अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपकी खिदमत है। आप अपनी किसी भी जानकारी के लिए हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक स्कॉलर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला हर प्रोग्राम आप तक फ़ौरन पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शादी ब्याह ये ऐसे अल्फाज हैं जिसे आम मुआशरा, समाज, इंसान बहुत अच्छी तरह समझता है और जानता है, लेकिन इस पर गुफ्तगू होनी चाहिए। आम तौर पर शादी ब्याह के मामले में अलग अलग इलाकों के अलग रिवाज होते हैं, अलग अंदाज होते हैं। कुछ उनके अपने बनाए हुए उसूल और ज़ाब्ते होते हैं और कुछ रस्में होती हैं। ये सारी चीज़ें इंसानों के लिए कभी बड़ी अच्छी होती हैं और कभी मुश्किल बन जाती हैं। कुछ लोग कभी मुश्किलात का शिकार होते हैं और फिर वो उन्हें कोसना शुरू करते हैं, लेकिन होती सब है इंसान की पैदावार। इसी वजह से अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी शुदा बनाया। यानी अल्लाह ताला ने अपना आखिरी नबी और इंसानों के लिए आखिरी नबी जिन्हें मुंतखब किया वो शादी शुदा थे, उनके बच्चे थे, और फिर उन्होंने नबी बनने के बाद भी शादियां की। यानी गोया की इस्लाम जो अल्लाह का ये आखिरी दीन है, और इस्लाम की तालीमात में शादी ब्याह के ताल्लुक से बराह रास्त अंबियाए किराम की जिंदगी में नमूना मौजूद है। ऐसा नहीं है कि जो अल्लाह के आखिरी नबी हैं उन्होंने शादी नहीं की है, शादी के मामलात नहीं है, शादी ब्याह का घर नहीं है, उनका बीवी बच्चे नहीं है, तो इसलिए नबी ने शादी ब्याह के ताल्लुक से अगर कुछ कहा है तो बस उसी को देखा जाएगा। उनकी जिंदगी में इसके अमली नमूने मौजूद नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है। इस वजह से कि ये सब वो मामलात हैं जिसमें अमली जिंदगी इंसान की असल तस्वीर है। गुफ्तगू तो बड़ा मेयारी इंसान कर सकता है, बातें तो बड़ी अच्छी कह सकता है, उसूल और ज़ाब्ते बहुत कुछ लिख सकता है, लेकिन हकीकी सतह पर, मुआशरती सतह पर, जिंदगी की हकीकत में दाखिल होने के बाद शादी ब्याह और उसके तमाम मामलात, उनका रंग और अंदाज कुछ बदल जाता है। उनके तकाजे और उनके नतीजे कुछ अलग हो जाते हैं। उनके लिए बनाए गए उसूल और ज़ाब्ते और उनके बारे में की गई गुफ्तगू, उसका अंदाज ही कुछ और हो जाता है। ये बड़ी अमली है और अमलन इनका ताल्लुक इंसान की जिंदगी से बड़ा गहरा है। इसी वजह से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी ब्याह के ताल्लुक से जो भी गुफ्तगू की है और अमलन जो भी आपने अपना रवैया अख्तियार किया है, वो यकीनन बहुत ही मुफीद है, बहुत अहम है और तमाम नकायस से पाक है। आपने जो उसूल बतलाए, जो बातें की, वो दरअसल अमली तजर्बात से गुजर कर की। आपने सिर्फ सोचा नहीं उसके बारे में, आप साहिल पर खड़े रहने वालों में से नहीं है कि आपने तमाशाई के तौर पर गुफ्तगू कर ली हो शादी ब्याह पर। नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक खान की जिंदगी थी, इज़्दिवाजी जिंदगी थी। शादी ब्याह का आपने अमलन तजर्बा किया था और आपकी जिंदगी इस एतबार से मुकम्मल थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अमली जिंदगी की तस्वीर हमारे सामने रख दी है। आईने के मानिंद हम देख सकते हैं, समझ सकते हैं, सीख सकते हैं। इसलिए शादी ब्याह पर भी आपसे गुफ्तगू हो रही है और इस पर इंशाअल्लाह मुस्तकिल कई एपिसोड में गुफ्तगू होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके शादी ब्याह के मामलात को तो हम सीरत में तफसील से सुनेंगे। अभी जो हमारी गुफ्तगू होगी ये पहली गुफ्तगू है, इसलिए शादी ब्याह के ताल्लुक से वो बुनियादें क्या हैं,
وہ خاص چیزیں کیا ہیں جنہیں سامنے رکھنا ہوتا ہے اور جن پر گفتگو کی جاتی ہے اور جنہیں سوچا جاتا ہے، جو عام انسانوں کے ذہن و دماغ میں ہوتے ہیں، یہ آج کا ہمارا موضوع ہوگا۔ شادی بیاہ کیوں کی جائے؟ شادی بیاہ کو اللہ تعالیٰ نے ضروری قرار دیا ہے یا گنجائش رکھی ہے؟ شادی اگر نہ کی جائے تو اس کے نقصانات کیا ہیں؟ شادی کی جائے تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کے اثرات، اس کے فوائد کیا ہیں؟ انسان عام طور پر یہ وہ موضوع ہے جس پر بہت کچھ جانتا اور سمجھتا ہے، لیکن یقیناً جب گفتگو ہو رہی ہے تو اسے آنے کی ضرورت ہے۔ انسان اور انسانی زندگی اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے شادی کے ذریعے مربوط کر دیا ہے، یعنی انسانی آبادی اور انسانوں کی نسل اور انسانوں کی ترقی یہ صرف اور صرف شادی کے ذریعے ممکن ہے۔ یعنی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کائنات میں، اس کائنات کو بنانے والے نے اس کا ایک نظام بنایا ہے۔ پیڑ پودے دونوں طرح کے ہیں، خضرو پیڑ پودے بھی ہیں اور لگائے بھی جاتے ہیں۔ ہر طرح کے پیڑ پودے ہیں، قلم ہوتے ہیں، ایک اللہ کا نظام ہے۔ ایسے انسانی آبادی کے سلسلے میں بھی اللہ کا ایک نظام ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسانی نظام میں جو سسٹم بنایا ہے وہ دراصل ایک جوڑے کا بنایا ہے۔ یہ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں ہر چیز کا جوڑا بنایا ہے۔ قرآن میں اس بات کو کہا گیا ہے اور سائنس نے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ دنیا میں ہر چیز کے جوڑے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ ان نباتات اور پودوں کے بھی جوڑے ہوتے ہیں جو ہمیں دکھتے نہیں ہیں اور جو رسم و رواج سے بدے ہوئے نہیں ہوتے، ان کے بھی جوڑے ہوتے ہیں۔ قرآن مجید نے اس حقیقت کو اپنے الفاظ میں بیان کر دیا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کائنات کو بنانے والے نے، اس کے خالق و مالک نے دنیا کو جوڑا جوڑا بنایا ہے، دنیا کی ہر شے کو جوڑے سے باندھ دیا ہے، اور یہ اس کی قدرت ہے، یہ اس کا فیصلہ ہے۔ لیکن انسان کا جوڑا یا جاندار کا جوڑا یہ سمجھ میں آتا ہے، وہ دکھتا ہے، محسوس ہوتا ہے، اور خاص طور پر انسان کے لیے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑے سلیقے کا جوڑا بنایا ہے۔ آدم علیہ السلام جو پہلے انسان ہیں جنہیں اللہ نے تخلیق فرمایا، یہ وہ حقیقتیں ہیں جن کے لیے ثبوت کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم اس بات کا یقین رکھتے ہیں اور ہماری عقل پہلی فرصت میں اسے تسلیم کرتی ہے کہ انسان کا پہلا انسان کوئی نہ کوئی ہوگا، شروعات کسی ایک سے ہوگی، اور وہ ہے آدم علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان بنایا، لیکن اللہ نے اسی وقت یہ فیصلہ کیا کہ اس آدم کی ذریت ہوگی، اس کی نسلیں ہوگی، اولادیں ہوں گی، یہ پھیل جائیں گی، پوری دنیا انہی سے آباد ہوگی۔ اس کائنات میں انسان ہی اشرف المخلوقات ہوں گے اور پوری کائنات انہی کے لیے ہوگی، اور انسان وہ اس کائنات کا سب کچھ ہوگا اور اس کائنات میں اسے اپنا رول ادا کرنا ہوگا۔ لیکن آدم علیہ السلام، ان کا جو رول تھا وہ اکیلے نہیں طے ہوا، اس میں ایک خلا اللہ تبارک تعالیٰ نے رکھا، ایک گیپ رکھا، اور یہ فیصلہ فرمایا کہ آدم علیہ السلام کا، انسان اول کا وہ گیپ، وہ خلا اگر کوئی پر کر سکتا ہے تو یہ پوری کائنات مل کر بھی پر نہیں کر سکتی۔ یہ چاند، ستارے، پہاڑ، دریا، سمندر، یہ خوبصورت پودے، رنگ برنگ پھول، یہ سب انسان کے خلا کو نہیں پر کر سکتے ہیں۔ یہ سب انسان کی ضرورت ہے، انسان کی آرائش اور آزمائش ہے، لیکن انسان مکمل ہوگا وہ اپنے جوڑے سے، اور اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کے جوڑے میں دو مخلوقات رکھی، مرد کی اور عورت کی۔ یہ انسانی جوڑے ہیں، دونوں انسان ہیں۔ انسان کا جوڑا غیر انسان نہیں ہے، انسان کا جوڑا انسان ہے، مقام اور مرتبے میں انسان ہے، اپنی حقیقت میں انسان ہے، اپنی پیدائش میں انسان ہے۔ وہی مقام، وہی عزت، وہی فیصلہ، وہی اللہ کا حکم، یہ سب کچھ اس کے لیے ہے جو مرد کے لیے ہے، وہی عورت کے لیے ہے، اور دونوں مل کر اس کائنات کا سب سے خوبصورت مخلوق ہے، اور وہی اس کائنات کا ایسا جوڑا ہے جو نسل انسانی کہلاتے ہیں، اور پھر
اس جوڑے کے ذریعے انسانوں کی نسل اور انسانوں کا پورا قافلہ چلتا ہوا آج یہاں تک پہنچا ہے، کل آگے پہنچے گا. اسی کے لیے شادی کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے کہ وہ جوڑا ایک ذمہ دار جوڑا بن جائے. شادی کا مطلب ہے کہ وہ جوڑا ایک کامیاب جوڑا، ذمہ دار جوڑا بن جائے، ایک ایسا انسانی وجود آ جائے سامنے جو آگے بڑھتا ہوا چلا جائے، خوش خوش چلا جائے اور کائنات خوبصورت ہوتی چلی جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہی اللہ کیا کرو، نام اسی کا لیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے اس کا نام لیا کرو. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دینا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، گھنٹی بجاؤ گے تبھی تو پتہ چلے گا کہ ہم لوگ آئے. اللہ حافظ.